أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیجا حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے، اور پہلے یہ فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور انہیں خوشخبری دی بیٹے اور پوتے کی، جبکہ ابراہیم علیہ السلام بوڑھے ہو چکے تھے اور آپ کی بیوی بھی بوڑھی اور بانجھ ہو چکی تھی. بھائی جی اب آگے دیکھیے، ولما ان جاءت رسلنا، اور جب آئے ہمارے بھیجے ہوئے لوطن لوط علیہ السلام کے پاس، سی ابہم، تو پریشان ہوئے بہم ان کی وجہ سے. یہ ترجمہ کر لیں، سی ا مجھول، تو سی ابہم پریشانی ہوئی ان کی وجہ سے. اے حصل المساءت، پریشانی ہوئی بہم با سببیہ ہے ان کے سبب سے، ان فرشتوں کے سبب سے انہیں پریشانی ہوئی. یا سی ا کے اندر ضمیر حضرت علیہ السلام کو لوٹ، اس صورت میں جب میں نے پہلا معنی کیا سی ابہم، تو اس کے اندر جو ضمیر ہے وہ اسی کے مصدر کو لوٹ رہی ہے. بھائی اسی کا مصدر بھائی وہ نائب الفاعل بنے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کافیہ وغیرہ میں آپ پڑھیں گے بھائی، یہ چلیں وہ نحوی بحث ہے، ذرا مشکل بھی ہے، بس اتنا یاد رکھیں آپ بھائی. سی ابہم ای حصل المساءت، پریشانی ہوئی بہم ای بسببہم، تو پریشانی ہوئی انہیں ان فرشتوں کی وجہ سے. تو اس صورت میں ضمیر راجے کی اسی کے مصدر کی طرف، اور یا پھر یہ ضمیر حضرت لوط علیہ السلام کی طرف راجع کریں تو سی آ پریشان کیے گئے بہم ان فرشتوں کے سبب سے. سمجھ میں آ گیا معنی اچھی طرح؟ تو جب آئے ہمارے بھیجے ہوئے لوط علیہ السلام کے پاس سی آ بہم، تو آسان لفظوں میں بس یوں کر لیں، واضح ترجمہ ہو کہ پریشان ہوئے ان کی وجہ سے. بھائی سی ابہم پریشان ہوئے ان فرشتوں کی وجہ سے. وضاق بہم ذرعا، اور تنگ ہوئے ان کے بارے میں، ذرعا باعتبار ہاتھ کے. بھائی تنگ ہوئے حضرت علیہ السلام، بھائی ذاقہ کی ضمیر کس کو راجے؟ حضرت علیہ السلام، اور لوط علیہ السلام تنگ ہوئے بہم ان کے بارے میں، ذرعا باعتبار ہاتھ کے. باعتبار ہاتھ کے یہ تمیز ہے بھائی، ذرعا ہاتھ یعنی ذرع آپ جانتے ہیں، انسان کا کوہنی سے لے کر انگلیوں کے سرے تک بازو کا یہ حصہ ذرع کہلاتا ہے. تو تنگ ہوئے وہ ان کے بارے میں، ذرعا ہاتھ کے اعتبار سے. اور یہ عربی میں جب کوئی شخص کسی کام سے عاجز آ جائے اور اس میں اس کام کی طاقت نہ رہے تو اس وقت کہتے ہیں ذاق بہ ذرعا، اس چیز کے بارے میں اس کا ہاتھ تنگ ہو گیا، یعنی اس میں اس چیز کی طاقت نہیں ہے رہی، اس چیز کی قوت نہیں رہی، اس چیز کے کرنے سے وہ عاجز آ گیا ہے.
تو ذاق به زرع عربی میں کب کہتے ہیں؟ جب کوئی شخص کسی چیز سے کسی معاملے سے عاجز آ جائے، اس میں اس کے کرنے کی طاقت نہ رہے، اس پر وہ قادر نہ رہے، طاقت نہ رہے. تو ذاق بهم زرع، ان میں طاقت نہ رہی ان کے معاملے کی، کہ ان کے معاملے کو کس طرح سنبھالیں. بھائی یہ دراصل جو فرشتے آئے تھے حضرت علیہ السلام کے پاس، یہ حسین و جمیل نوجوانوں کی صورت میں آئے تھے، اور حضرت لوط علیہ السلام کی قوم تو مردوں سے بدفعلی کرتی تھی، جو مسافر وہاں سے گزرتے ان سے بھی بدفعلی کرتے، اور اپنے اس فعل پر ذرا برابر بھی ان میں ندامت اور شرمندگی نہیں تھی. تو جب یہ فرشتے آئے انسانی شکل میں، حسین و جمیل نوجوانوں کی شکل میں، تو حضرت لوط علیہ السلام جو ہیں ان کی وجہ سے بڑے پریشان ہو گئے. انہیں تو ابھی یہ علم نہیں تھا کہ یہ فرشتے ہیں، تو بڑے ہی پریشان ہوئے کہ یہ میرے مہمان آئے ہیں، اب میں انہیں کیسے سنبھالوں؟ اگر ان کو میں اپنے پاس نہیں ٹھہراتا تو یہ مہمان نوازی کے خلاف ہے، اخلاق و مروت کے خلاف ہے، اور اگر میں ان کو اپنے پاس ٹھہراتا ہوں تو اپنی قوم سے ان کو کیسے بچاؤں گا، ان کی حفاظت کیسے کروں گا. بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ بھائی تو اس لیے سی ابھیم، بھائی وہ پریشان ہوئے ان کے سبب سے، وذاق ابھیم ذرا، اور تنگ ہوا ان کے بارے میں ان کا ہاتھ، یعنی ان کا معاملہ سنبھالنے کی ان میں طاقت نہ رہی، ان کا معاملہ سنبھالنے کی ان میں طاقت نہ رہی. بھائی تو حاصل معنی کر لیں یہاں پر، بھائی لفظی ترجمہ سمجھ میں آگے اچھی طرح. حاصل معنی جو مفسرین اردو ترجموں وغیرہ میں آپ کو ملے گا، وہ تنگ دل ہوئے ان کی وجہ سے. کیا ہوئے؟ تنگ، ان کو معاملے کی طاقت نہ رہی، یعنی تنگ دل ہوئے. بھائی وضاق بهم ذرعا، اور وہ تنگ دل ہوئے بھائی ان کے بارے میں. وقالوا لا تخف ولا تحزن، اب فرشتے بتلاتے ہیں بھائی ان کو پریشان اور غمگین دیکھ کر. قالوا، انہوں نے کہا، لا تخف ولا تحزن، کہ آپ نہ ڈریے، آپ خوف نہ کیجئے، ولا تحزن، اور غمزدہ نہ ہوں، آپ خوف نہ کریں اور غم، ہمارے بارے میں کوئی خوف اور غم نہ کریں، ہم اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں. انا منجوک و اہلک، ہم بے شک ہم آپ کو نجات دیں گے، و اہلک، اور آپ کے گھر والوں کو. میں نے بتلایا تھا پہلے بھی کہ اہلک سے کیا مراد ہے، جو ان کا اتباع کرنے والے ہیں حضرت علیہ السلام کا، ان پر ایمان لانے والے ہیں. بے شک ہم نجات دیں گے آپ کو بھی اور آپ کا اتباع کرنے والوں کو بھی، الا امرأتک کا، مگر آپ کی بیوی جو ہے، کانت من الغابرین، وہ پیچھے رہنے والوں میں سے ہوگی، پیچھے رہنے والوں میں سے. سمجھ میں؟ تو یہ حضرت علیہ السلام کی بیوی نے پھر جا کر قوم والوں کو بتایا کہ اس طرح مہمان آئے ہیں، اور پھر بھی ان کو لے کر چلے بھائی، اور لیکن یہ پھر راستے سے واپس پلٹ آئی. بس سے حضرت علیہ السلام بھائی، فرشتوں نے جب کہا کہ اب آپ یہاں سے بستی سے نکل جائیں، ہم ان پر عذاب لانے والے ہیں، تو اس وقت لوط علیہ السلام نکلے اور بیوی ہمراہ تھی، لیکن کچھ فاصلے سے پھر وہ واپس آ گئیں بستی کے والوں کے پاس بھائی، اور وہ بھی عذاب کی لپیٹ میں آئیں بھائی. تو وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوں گی. انا منزلون علی اہل ہذہ القریۃ رجزا من السماء، بے شک ہم نازل کرنے والے ہیں علی اہل ہذہ القریۃ، اس بستی کے رہنے والوں پر، رجزا، رجز عذاب کو کہتے ہیں، ہم نازل کرنے والے ہیں اس بستی کے رہنے والوں پر عذاب، من السماء، آسمان سے، بما کانوا یفسقون، بوجہ اس کے جو وہ گناہ کرتے ہیں، جو وہ فسق کرتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو جو وہ فسق کرتے ہیں اور گناہ کرتے ہیں، اس کی وجہ سے ہم ان پر آسمان سے عذاب نازل کرنے والے ہیں. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آیَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ، اور تحقیق ہم نے چھوڑ دیا، مِنْهَا، ہا ضمیر راجہ ہے بستی کو، قریہ کو بھائی، اور تحقیق چھوڑ دیا ہم نے اس بستی میں سے، آیتم بیناتن، نشانی ایک واضح، واضح نشانی چھوڑ دی، لقومی یاقلون، ایسے لوگوں کے لیے، یاقلون جو سمجھ رکھتے ہیں.
ہم نے کیا کیا؟ اس بستی میں سے ایک واضح نشانی چھوڑ دی ان لوگوں کے لیے جو سمجھ رکھتے ہیں، جو عقل رکھتے ہیں. واضح نشانی بھائی کیا مراد ہے؟ ان کی بستیوں کے وہ کھنڈر جو ہیں وہ ابھی بھی کہتے ہیں باقی ہیں، یا ان کے جو ان پر پتھر برسائے گئے وہ ابھی بھی باقی ہیں. اور اے عرب، جب تم ملک شام کی طرف سفر کرتے ہو، تمہارے قافلے جاتے ہیں، تو ان کے کھنڈروں کا تم لوگ مشاہدہ کرتے ہو، راستے کے اندر آتے ہیں، اور اسی طرح ان پر جو پتھر برسائے گئے تھے وہ بھی. تو مراد وہ نشانی کیا ہے؟ ہم نے چھوڑ دیا اس بستی میں سے ایک واضح نشانی ایسے قوم کے لیے جو سمجھ رکھنے والے ہیں، یعنی ان کے وہ کھنڈر مراد ہیں یا وہ پتھر مراد ہیں جو ان پر برسائے گئے تھے بھائی. اور تحقیق چھوڑ دیا ہم نے اس بستی میں سے ایک واضح نشانی ایسی قوم کے لیے جو سمجھ رکھتی ہے. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اَيْ أَرْسَلْنَا إِلَى مَدْيَنَ اور بھیجا ہم نے مدین بستی کی طرف، مدین کی طرف أَخَاهُمْ شُعَيْبًا. مدین یاد رکھیے مولانا، حضرت شعیب علیہ السلام کی جو قوم تھی اس قوم کا نام بھی مدین تھا، مدین قوم بھائی. اور اسی قوم کی وجہ سے جو ان کی بستی تھی اس کا نام بھی مدین ہی مشہور. تو مدین ان کی قوم بھی اور مدین ان کی بستی بھی. تو ہم نے بھیجا مدین کی طرف، مدین قوم کی طرف، آخاہم ان کے بھائی شعیب، ان شعیب علیہ السلام کو، آخاہم ان کے بھائی کو بھائی. شعیب علیہ السلام بھی چونکہ انہی کی قوم میں سے تھے اس لیے کہا انہی کے بھائی، یعنی انہی کے ایک قومی بھائی کو جو انہی کے قوم میں سے تھے ان کو ہم نے ان کی طرف بھیجا بھائی. کوئی باہر سے دوسری جگہ سے کوئی اور پیغمبر نہیں آئے بلکہ انہی کے قوم، اسی قوم کے فرد کو ان کی طرف دعوت کا پیغام دے کر بھیجا بھائی. وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا اور بھیجا ہم نے مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب علیہ السلام کو. فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ بس فرمایا انہوں نے اے میری قوم، یا قومی، یا بھائی یہ قومی بھائی تھا، اور عربی میں پھر اکثر ایسا کرتے ہیں کہ آخر سے کیا کر لیا جاتا ہے، یا کو حذف کر لیا جاتا ہے اور وہ کسرہ یا محذوف پر دلالت کرتا ہے، جیسے یا ربی. یا ربی اصل میں کیا ہے؟ یا ربی. یہاں بھی اسی طرح بھائی میم کا کسرہ ہے، یہ دلالت کر رہا ہے کہ یہاں یا حذف ہوئی ہے. فقال یا قومی تو فرمایا انہوں نے اے میری قوم، اعبدوا اللہ تم اللہ کی عبادت کرو، ورجو اليوم الآخرہ اے ورجو ثواب اليوم الآخری. ثواب یہاں مضاف محذوف ہے بھائی، ثواب مضاف یہاں پر محذوف. اور امید رکھو تم یوم آخرت کے ثواب کی. سمجھ میں آیا؟ ورنہ ورجو اليوم الآخرہ، تم امید رکھو قیامت کے دن کی، آخرت کے دن کی. بھائی قیامت کا دن تو یقینی ہے، اور امید یقین سے الگ چیز ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں پر لہذا ثواب کا لفظ مضاف محذوف نکال لیں کہ تم امید رکھو آخرت کے دن کے ثواب کی، یعنی نیک اعمال کرتے رہو، تیاری کرتے رہو، اللہ یقیناً تمہیں اس کا بڑا اجر دیں گے بھائی. سمجھ رہے ہیں؟ تو قیامت کے دن کے ثواب کی امید رکھو، یعنی اپنے عمل کے ذریعے عمل کرتے رہو. اور رجا کے معنی ایک ڈرنے اور خوف کرنے کے بھی آتے ہیں، تو چاہے وہ ترجمہ کر لیں، ورجل یوم الآخرہ اور ڈرتے رہو قیامت کے دن سے، قیامت کے دن سے، قیامت کے دن سے ڈرو، یعنی اس کے لیے تیاری کرو نیک اعمال کے ساتھ، اس سے بے خوف نہ ہو جاؤ، وہ بڑا سخت دن آنے والا ہے. ولا تعثوا فی الارض مفسدین. عاصیہ یا عصا کے معنی ہوتے ہیں فساد مچانے کے. عاصیہ یا عصا یہ باب سمیعہ سے ہے بھائی. عاصیہ یا عصا کے معنی فساد مچانے کے ہیں، فساد پھیلانے کے ہیں.
ولا تعصوا اور تم فساد نہ پھیلاؤ فساد نہ مچاؤ فی الارض زمین میں مفسدین یہ حال ہے مولانا اس حال میں کہ تم فساد کرنے والے ہو تو فساد کا معنی عصا کے اندر خود موجود تھا اس حال کے ذریعے اسی وہ معنی جو پہلے گزر چکا اسی میں تاکید آ گئی تو اسے کہتے ہیں حال مؤکدہ حال مؤکدہ کہتے ہیں جو وہی پہلا معنی عامل کے اندر جو موجود ہے اسی کے اندر تاکید پیدا کر دیتا ہے ولا تعثوا فی الارض مفسدین اور تم فساد نہ پھیلاؤ زمین میں مفسد بن کر فسادی بن کر یہ تو لفظی ترجمہ ہوا بھائی محاورہ ترجمہ ولا تعثوا فی الارض مفسدین اور تم زمین میں فساد نہ مچاتے پھرو سمجھ میں آیا بھائی فَكَذَّبُوهُ پس انہوں نے جھٹلایا ان کو ان کی قوم جو تھی انہوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ پس پکڑ لیا ان کو زلزلے نے رجفہ زلزلے کو کہتے ہیں پس انہیں زلزلے نے پکڑ لیا حضرت جبریل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری جس سے زبردست زلزلہ آیا بھائی فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ پس ہو گئے وہ فی دارہم اپنے گھروں میں جاثمین اوندھے منہ گرے ہوئے اوندھے منہ پڑے کے پڑے رہ گئے بھائی وہ اپنے گھروں کے اندر جسم یجسم جسومن کے معنی انسان یا جانور کا زمین کے ساتھ چپکنا اپنے سینے کو زمین کے ساتھ لگانا سمجھ میں آیا بھائی سینے کو زمین کے ساتھ لگانا زمین کے ساتھ چپکنا یعنی اوندھے منہ پڑے ہوئے تھے تو چیخ آئی اور زلزلہ آیا اور پھر گھروں میں اوندھے منہ پڑے ہوئے تھے یعنی مردہ پڑے تھے سب ختم ہو گئے فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ پس ہو گئے وہ اپنے گھروں میں اوندھے منہ پڑے حضرت شعیب علیہ السلام کو حضور علیہ السلام نے خطیب الانبیاء کا لقب دیا بھائی خطیب الانبیاء انہیں فرمایا وجہ اس کی یہ ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام جو ہیں ان کا جو اپنی قوم کو انہوں نے دعوت دی جو قرآن میں اور جگہوں پر مذکور ہے اور دعوت دی اور وعظ و ارشاد فرمایا وہ بڑا ہی فصیح و بلیغ اور بڑے ہی دل نشین پیرائے میں بڑے ہی پیارے انداز میں انہیں دعوت دی گئی وعادا وثمود وقد تبین لکم من مساکنہم ای اہلکنا عادا وثمود فعل محذوف کے لیے یہ مفعول واقع ہو رہے ہیں اس لیے منصوب ہیں بھائی پیچھے ذکر آیا تھا بھائی قالوا انا مہلکو اہل ہذہ القریۃ تو ہلاک کرنے کا ذکر پیچھے آ گیا تھا تو اسی سے فعل یہاں پر محذوف نکال لیں بھائی واہلکنا اور ہم نے ہلاک کیا قوم عاد کو اور قوم ثمود کو قوم عاد یہ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم ہے اور ثمود یہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم ہے اور ہلاک کیا ہم نے قوم عاد اور قوم ثمود کو وقد تبین لکم اور تحقیق ظاہر ہے تمہارے لیے تبین ظاہر ہے کیا ظاہر ہے ضمیر لوٹ رہی ہے اسی ہلاکت کے اہلاک کو بھائی اہلکنا فعل آ گیا بھائی اور اسی کا جو مصدر ہے اہلاک بھائی اسی کو ضمیر راجع وقد تبین لکم من مساکنہم اور تحقیق ظاہر ہے ان کی وہ ہلاکت تمہارے لیے من مساکنہم ان کے گھروں سے ان کی رہائش گاہوں سے ان کے جو رہنے کی جگہ ہیں دوبارہ دیکھیے وعادا وثمود اور ہلاک کیا ہم نے قوم عاد اور قوم ثمود کو وقد تبین لکم من مساکنہم اور تحقیق ظاہر ہے ان کی ہلاکت لکم تمہارے لیے یعنی اے عرب والو اے مکے والو
تمہارے لیے بھی ان کی ہلاکت کیا ہے؟ ظاہر ہے. من مساکنہم ان کے رہنے کی جگہوں سے, بھئی ان کے جو رہنے کے گھر تھے وہ جو کھنڈرات باقی ہیں ان سے ان کی تباہی تمہارے لیے اور ان کی ہلاکت ظاہر ہے, اس سے پتہ چل جاتا ہے تمہیں کہ ان کو ان پر عذاب آیا اور ان کو ہلاک کیا گیا. تو تبین لکم, بھئی یہاں اس صورت میں کیا معنی میں نے کیا, اس کی ضمیر کس کو لوٹائیں؟ ہلاکت کو لوٹائیں بھئی. اور تحقیق ظاہر ہے تمہارے لیے ان کی ہلاکت میں مساکنہم ان کے رہنے کی جگہوں سے. وزین لہم الشیطان اعمالہم اور مزین کیے ان کے لیے شیطان نے ان کے اعمال. شیطان کیا کہ شیطان نے ان کے اعمال انہیں مزین کر کے خوبصورت بنا کر ان کو دکھاتا تھا, انہیں اپنے کام اچھے لگتے تھے, اور چنانچہ اسی پیغمبر کی دعوت کا ان پر کوئی اثر نہ ہوا اور پھر اللہ کے عذاب کی لپیٹ میں آ گئے. تو وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ وَأَعْمَالَهُمْ اور مزین کیے ان کے لیے شیطان نے ان کے اعمال. فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ پس روک دیا, صدق یا صدو کے معنی روکنا, فَصَدَّهُمْ پس شیطان نے ان کو روک دیا, عَنِ السَّبِيلِ اَيْ سَبِيلِ الْحَقِّ حق راستے سے, سیدھے راستے سے انہیں روک دیا. وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ اور تھے وہ بصیرت والے, یعنی عقل والے تھے, ہوشیار تھے. تو ان کو تو یہ بڑی سوجھ بوجھ والے عقل والے اور ہوشیار تھے, لیکن شیطان نے ان کو ان کے اعمال ان کے سامنے ایسے مزین کیے کہ دنیاوی معاملات میں ان کی ہوشیاری تو تھی لیکن دینی معاملے میں وہ سیدھے راستے پر نہ آئے. بھائی وقارون وفرعون وحامان, اس کا عذاب بھی اسی عاد و ثمود پر, اور ہلاک کیا ہم نے قارون کو اور فرعون کو اور حامان کو. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ اور تحقیق آئے ان کے پاس موسیٰ علیہ السلام بالبینات واضح نشانیاں لے کر. فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ پس انہوں نے تکبر کیا زمین میں. وَمَا كَانُوا سَابِقِينَ اور نہیں تھے یہ سبقت کرنے والے, یعنی آگے نکل جانے والے نہیں تھے, یعنی ہمارے عذاب سے ہماری پکڑ سے, یہ ہماری پکڑ اور عذاب سے آگے نکل جانے والے نہیں تھے, یعنی بچنے والے نہیں تھے بھائی. فاستكبروا في الارض بس انہوں نے تکبر کیا زمین کے اندر بھائی, انہوں نے تکبر کیا. اللہ تعالیٰ نے في الارض ساتھ ذکر فرمایا زمین میں تکبر کیا, حالانکہ جو زمین تو اس میں اشارہ ہے کہ جو زمین میں رہتا تو وہ تکبر تو اس کی شان ہی نہیں, اس کے لائق ہی نہیں ہے. ہاں جو آسمان میں رہتا ہو اسے تو تکبر کر سکتا ہے, اور تو آسمان پر رہنے والے فرشتے وہ تکبر کر سکتے ہیں لیکن وہ بھی تکبر نہیں کرتے, تو زمین پر رہنے والے تو کو تو کسی صورت میں تکبر نہیں کرنا چاہیے. فاستكبروا في الارض پس انہوں نے تکبر کیا زمین کے اندر. وما كانوا سابقین اور نہیں تھے وہ آگے نکل جانے والے. فكلن اخذنا بذنبه پس ہر ایک کو پکڑ لیا ہم نے اس کے گناہ کی وجہ سے. فکلن اخذنا ہر ایک کو پکڑ لیا ہم نے بذنبه اس, یہ یوں کہ سب کو, فکلن پس سب کو پکڑ لیا ہم نے بذنبه اپنے اپنے گناہ کی وجہ سے. فمنہم من ارسلنا علیہ حاصبا پس ان میں سے بعض کو وہ تھے کہ ارسلنا علیہ کہ بھیجا ہم نے ان پر حاصبا پتھروں والی آندھی کو. فمنہم من پس ان میں سے بعض وہ تھے ارسلنا علیہم کہ بھیجا ہم نے ان پر حاصبا پتھروں والی آندھی, وہی پتھروں والی آندھی. ومنہم من اخذت الصیحۃ اور ان میں سے بعض وہ تھے اخذت الصیحۃ کہ پکڑ لیا ان کو چیخ نے. اخذت الصیحۃ اس کے لیے فاعل ہے, پکڑنے کس نے پکڑا؟ چیخ نے پکڑا. بھائی
ان میں سے بعض وہ تھے جن پر ہم نے پتھروں والی آندھی بھیجی. بھائی یہ قوم لوط ہے بھائی, قوم لوط, اور قوم لوط ہے, اور اسی طرح قوم عاد ہے بھائی, قوم عاد, ان پر پتھروں والی آندھی بھیجی اللہ تعالی نے. قوم لوط جو ہے اس کی بستی کو حضرت جبریل علیہ السلام نے اٹھایا اور اٹھا کر اسے زمین پر پٹک دیا, اور پھر ان پر پتھروں والی تیز پتھر برسائے گئے بھائی, پتھروں والی آندھی آئی. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ حَاصِبَةٌ, بعضوں پر ہم نے پتھروں والی آندھی بھیجی. کون کون تھے؟ قوم لوط اور قوم عاد. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, اور ان میں سے بعض وہ تھے کہ پکڑ لیا ان کو چیخنے چیخنے. یہ قوم سمود تھی بھائی, قوم سمود, اور اسی طرح یہ اہل مدین جو تھے بھائی, قوم سمود اور اہل مدین. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, اور ان میں سے بعض وہ تھے کہ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, دھنسا دیا ہم نے ان کو زمین میں, بعضوں کو ہم نے زمین میں دھنسا دیا. یہ قارون ہے بھائی. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, اور ان میں سے بعض وہ تھے کہ ان کو ہم نے غرق کر دیا. یہ فرعون اور حامان وغیرہ, اور اسی طرح قوم نوح بھائی. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ, اور نہیں تھے اللہ ان پر ظلم کرنے والے, اور نہیں تھے اللہ کہ ان پر ظلم کریں. وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, مگر یہ لوگ تھے اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے. یہ لوگ خود اپنے نفسوں پر ظلم کرنے والے تھے, خود ہی انہوں نے غلط راستے کو اختیار کیا, اور دعوت و تبلیغ کے باوجود اس غلط راستے کو چھوڑنے سے انکار کر دیا, بلکہ اس پر ڈٹ گئے اور پیغمبروں کو اور مومنین کے درپے ہو گئے, ان کو تکلیف دینے لگے. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ, اور نہیں تھے اللہ کہ ان پر ظلم کرتے. وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, لیکن تھے وہ اپنے ہی نفسوں پر ظلم کرنے والے. مَثَلُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ كَمَثَلِ الْعَنكَبُوتِ, مثال ان لوگوں کی جنہوں نے پکڑا ہے اللہ کے علاوہ اور دوستوں کو, اللہ کے علاوہ اور دوست جنہوں نے پکڑ رکھے ہیں اور کار ساز پکڑ رکھے ہیں. کمثل العنکبوت, ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے, ان کی مثال کمثل العنکبوت, وہ مکڑی کی طرح ہیں. اتخذت بیتا, مکڑی بناتی ہے ایک گھر. وان اوہن البیوت لبیت العنکبوت, اور بے شک گھروں, سب گھروں میں سے سب سے کمزور گھر لبیت العنکبوت, البتہ مکڑی کا گھر ہے. ان اوہن البیوت, تمام گھروں میں سب سے کمزور گھر لبیت العنکبوت, وہ کس کا گھر ہے؟ مکڑی کا گھر ہے, جو مکڑی جالا بناتی ہے بھائی. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ اور کارسازوں کو پکڑتے ہیں, یعنی اور معبود بناتے ہیں اور ان کی عبادت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے, جس طرح مکڑی جالا بناتی ہے. تو ان لوگوں کو کی تشبیہ ہوئی مکڑی سے, اور جو جن کو معبودوں کو انہوں نے بنا رکھا ہے اپنی طرف سے, یہ معبود اس مکڑی کے جالے کی طرح ہیں بھائی. تو یہاں تشبیہ کس اعتبار سے ہے؟ تو تشبیہ یہاں دو تین اعتبار سے آپ ذکر کر سکتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو دیکھیے بھائی, گھر کا مقصد ہوتا ہے کہ انسان کی حفاظت ہو اس میں, اور سردی اور گرمی سے اسے بچائے. کم از کم اتنا تو ضرور ہو, سردی گرمی سے تو ضرور بچائے, لیکن مکڑی کے جالے میں
اس طرح نہیں بھائی، وہ سردی اور گرمی سے بھی اس کو نہیں بچاتا بھائی۔ تو یہ بت بھی کسی ادنا درجے کا نفع ان لوگوں کو نہیں دے سکتے، جیسے یہ مکڑی کا جالا اس کو سردی اور گرمی میں ادنا درجے کا فائدہ بھی نہیں دیتا۔ نیز اس سے تشبیہ ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں، علامہ زمخشری لکھتے ہیں کہ اگر گھروں میں سے ایک ایک گھر کا آپ چکر لگائیں، ان کو دیکھیں، تلاش کریں، تو آپ کو سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ملے گا بھائی۔ ان گھروں میں سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہے۔ اور اسی طرح ایک ایک مذہب کی آپ تلاش کریں اور اس کو ڈھونڈیں دیکھیں، تو آپ کو سب سے کمزور مذہب جو ہے وہ یہ بت پرستوں کا نظر آئے گا، جنہوں نے جھوٹے بت بنا رکھے ہیں اور ان کو اپنا معبود بنا رکھا ہے۔ سمجھ میں آئے؟ کوئی کسی چیز کی عبادت کرتا ہے، کوئی کسی چیز کی، تو لیکن یہ سب سے کمزور دین جو ہے یہ کس کا ہے کہ خود ہی بت بناتے ہیں اپنے ہاتھ سے اور پھر اسی کو کیا کرتے ہیں، سجدے کرتے ہیں بھائی۔ مثلا بعض سورج کی عبادت کرتے ہیں، چلو سورج کو تو انہوں نے خود نہیں بنایا، بعض فرشتوں کی، بعض کسی اور ستاروں وغیرہ کی اور اسی طرح، تو لیکن سب دینوں میں سب سے کمزور دین کون سا ہے؟ یہ بت پرستوں کا ہے، تو اس لیے ان کو تشبیہ دی اس کے ساتھ۔ نیز اس لیے کہ مکڑی جو اپنا جالا بناتی ہے، تو یہ جالے کے لیے ادھر ادھر سے کچھ چیزیں نہیں اکٹھی کرتی، بلکہ اسی کے منہ سے یا بدن، منہ سے کوئی لعاب ہے اس سے یا بدن سے کوئی چیز نکلتی ہے اس کے ذریعے بناتی ہے۔ تو جس طرح مکڑی جو ہے یہ اس کے جالے کا میٹیریل جو ہے یہ اسی کے بدن سے نکلتا ہے، اسی کے منہ سے نکلتا ہے، اسی طرح یہ جو مشرکین ہیں، یہ جو بتوں کی عبادت کرنے والے ہیں، ان کی بھی جو باتیں ہیں، دین ہے، یہ سارا ان کے اپنے ہی ذہنوں سے نکلا ہے، ان کے اپنے پیٹ سے نکلا ہے، خارج میں ان کے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں ہے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ خارج میں ان کے پاس اس کی کوئی دلیل نہیں ہے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو تین قسم کی تشبیہات میں نے ذکر کی بھائی، کہ ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ کے علاوہ اور کارساز پکڑ رکھے ہیں، ان کی مثال کس کی طرح ہے؟ مکڑی، وہ مکڑی کے مشابہ ہیں، مکڑی کی طرح ہیں۔ تو میں نے تین تشبیہات ذکر کی بھائی، تین تشبیہات کہ گھر کے کم از کم کیا مقصد ہے، کم از کم فائدہ اس کا یہ ہے کہ سردی اور گرمی سے بچائے، اور مکڑی کے گھر میں ایسا نہیں بھائی۔ تو یہ بت بھی کسی ادنا درجے کا نفع ان لوگوں کو نہیں دے سکتے، جیسے یہ مکڑی کا جالا اس کو سردی اور گرمی میں ادنا درجے کا فائدہ بھی نہیں دیتا۔ اور نیز کہ ایک ایک گھر میں کو اگر آپ دیکھیں تو سب سے کمزور گھر مکڑی کا ملے گا، اور ایک ایک دین کو آپ دیکھیں تو سب سے کمزور دین ان کا آپ کو نظر ملے گا، اور ان بت پرستوں کا۔ اور اسی طرح جس طرح مکڑی اپنے گھر کو اپنے ہی منہ سے نکلنے والے لعاب کے ذریعے بناتی ہے، اسی طرح انہوں نے جو اپنا دین بنا رکھا ہے یہ بھی انہی کے ذہن سے نکلی ہوئی باتیں ہیں، اس پر واقعے کے اندر، خارج کے اندر کوئی دلیل ان کے پاس موجود نہیں ہے بھائی۔ مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت، مثال ان لوگوں کی جنہوں نے پکڑا ہے اللہ کے علاوہ اور کارسازوں کو، كمثل العنكبوت، وہ ان کی مثال مکڑی کی طرح ہے، اتخذت بیتا، ایک گھر بناتی ہے، وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت، اور تمام گھروں میں سب سے کمزور گھر جو ہے وہ مکڑی کا گھر ہے، لو كانوا يعلمون، کاش کہ یہ جانتے، کاش کہ یہ جانتے، ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء، بے شک اللہ تعالی جانتے ہیں وہ جس کو وہ پکارتے ہیں
اللہ من دونی ہی اے من دون اللہ، اللہ کے علاوہ، من شیئن کسی بھی چیز میں سے، اللہ کے علاوہ یہ جس چیز کو پکارتے ہیں، جن چیزوں کو عباد معبود انہوں نے اپنا بنا رکھا ہے اور انہیں پکارتے ہیں، اللہ ان سب چیزوں کو جاننے والے ہیں. بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ دوبارہ دیکھیے، ان اللہ یعلم، بے شک اللہ تعالی جانتے ہیں جس کو وہ پکارتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی بھی چیز میں سے، کوئی بھی چیز ہے جس کو وہ پکارتے ہیں، وہ سب اللہ کے علم میں ہیں، اللہ سب کو جانتے ہیں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہ اللہ زبردست حکمت والے ہیں. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، تو مشرکین اعتراض کرتے تھے کہ تم کہتے ہو یہ قرآن اللہ کا کلام ہے، تو اس کے اندر تو مکڑی وغیرہ کا بھی ذکر ہے. کس کا ذکر ہے؟ مکڑی کا ذکر ہے، مکڑی کی مثال اللہ تعالی نے ذکر فرمائی ہے. تو اللہ کا کلام ہوتا تو اس میں مکڑی کا ذکر نہ ہوتا اتنی حقیر چیز کا. تو اللہ فرما رہے ہیں بھائی کہ یہ جو مثالیں ہیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں بات کو سمجھانے کے لیے. ہاں، مثال دینے سے مثال دینے والے کی عظمت میں کوئی فرق نہیں آتا، بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے مثال کے جس چیز کے ساتھ مثال دی جا رہی ہے اس کے ساتھ اس کی مطابقت ہے یا نہیں. بھائی اس کے ساتھ وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، اور یہ مثالیں ہیں، نَضْرِبُهَا، جنہیں ہم بیان کرتے ہیں، لِلنَّاسِ، لوگوں کے لیے، اور یہ مثالیں ہیں، نَضْرِبُهَا، بیان کرتے ہیں ہم ان مثالوں کو، لِلنَّاسِ، لوگوں کے لیے، وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اور نہیں سمجھتے ان کو مگر علم والے ہی، جاننے والے ہی. خلق اللہ السماوات والارض بالحق، پیدا کیا اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کو اور زمین کو حق کے ساتھ، اللہ نے آسمانوں اور زمین کو حق کے ساتھ پیدا کیا. ان فی ذلک لآیت للمؤمنین، بے شک اس کے اندر البتہ نشانی ہے ایمان لانے والوں کے لیے. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ خلق اللہ السماوات والارض بالحق، پیدا فرمایا اللہ تعالی نے آسمانوں اور زمین کو برحق. ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین، بے شک اس کے اندر البتہ نشانی ہے ایمان والوں کے لیے. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.